ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے. تو اللہ اکبر, ایک فرشتہ اعلان کرے گا, ان فلانا من فلان قد خفت موازینہ وشکی شقاء لا یسد بعدہ ابدا. فلان فلان کا بیٹا, فلان فلان کی بیٹی, اس کی نیکیاں گھٹ گئیں, وہ ہار گیا, وہ ہار گئی, اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا. تو اللہ کہے گا خودو ہو پکڑو. تو پولیس آتی ہے, پکڑ ہاتھ کڑی لگاتی ہے, تو اللہ کی پولیس آئے گی, وہ کیسے پکڑے گی, مجھے دیکھو, میری طرف دیکھو. تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی, یہاں سے, یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں, اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک, تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا, تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا, پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو, رحم کرو, رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم کیسے کریں. تو سرابیلہم من قطران, آگ کا لباس پہناؤ, وتغشی وجوہہم النار, آگ کی ٹوپی پہناؤ. یوم نسوق المجرمین الى جہنم وردا, انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو. یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الى جہنم وردا. نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا, نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا. کوئی عورت غلط ہوگی, ہار جائے گی, تو اس کو منہ میں ہار نہیں ڈالیں گے, اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے, بالوں سے, پھر اس کو اسے جھٹکا دیں گے, تو ایسے کلا بازیاں کھاتی ہوئی گرے گی, کہے گی رحم کرو, رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم کہاں سے رحم کریں. یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں, یہ سب کچھ ہونے والا ہے, یہ سب کچھ ہونے والا ہے. عدل بھی لاؤ, ہر چیز کو تولو. دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو, آخرت میں اللہ عمل تولے گا.